अस्सलामु अलैकुम। ये है उर्दू एक्शन टेल्स। आप सबसे गुजारिश है कि मेरी इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये है हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु अन्हु की इस्लाम कबूल करने की ईमान अफ़रोज़ दास्तान और हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवानह उमरी चौयाए हक़ जो मौलाना अब्दुल हलीम शरर ने बतौर नावल लिखी है। हिस्सा अव्वल। बाब नंबर 6। एक नई शमा रोशन होने वाली है। अब महबा बिल्कुल मायूस था। उसे न अपनी निजात की कोई सूरत नज़र आती थी और न किसी उन्वान से इत्मीनान क़ल्ब हासिल होता था। आखिर यास के नापैद किनार समुंदर से वो हाथ पाँव मार के उभरा और कहा, फिर आप ही बताइए कि मैं क्या करूं और किसके पास जाऊं। बहीरा, क्या बताऊं और किसके पास जाने का बताऊं, सिवाय इसके कि खामोशी से मेरी खानकाह में बैठ के मेरी तरह अपने पैदा करने वाले को याद करते रहो और उस वक्त का इंतज़ार करो जब खुदा एक नए हादी और रसूल को भेज के दुनिया को गलतियों से बचाएगा, क्योंकि मेरे इल्म में एक नई शम्अ हिदायत रोशन होने वाली है। महबा, क्या किसी नए पैगंबर के ज़हूर की उम्मीद है? बहीरा, यकीनी उम्मीद है। मौजूदा दुनिया हक़ परस्ती के लिहाज से निहायत ही तारीकी में है और इसी हालत में खुदा अपने किसी नामूस को हिदायत के लिए ज़रूर भेजा करता है। महबा, काश मुझे मालूम होता कि वो शमा कहाँ रोशन होगी। बहीरा, वो कहीं रोशन हो, उसकी किरणें हर मुल्क और हर शहर में पहुँच जाएंगी। महबा, यास के लहजे में, तो फिर मैं क्या करूं और कहाँ जाऊं? बहीरा, इसी खानकाह में बैठ के उस नामूस इलाही के ज़हूर का इंतज़ार करो और इबादत इलाही में मसरूफ़ रहो। ये सुन के महबा देर तक सर झुका के गौर करता रहा, फिर सर उठा के बोला, अगर गुस्ताखी ना हो तो मैं कुछ अपनी हालत अर्ज़ करूं? बहीरा, ज़रूर बयान करो। महबा, ये मुतवातिर नाकामियों ने अब मुझ में बेसब्री पैदा कर दी है और ज़्यादा इंतज़ार की ताकत नहीं। सारी ज़िंदगी इस जुस्तजू में सर्फ हो गई और कुछ नतीजा ना हुआ। अब नाउमीदी हौसला पस्त किए देती है। बहीरा, सच्ची जुस्तजू और तलब सादिक के लिए सब्र लाजमी है। जुस्तजू हक़ में बड़ी बड़ी नाकामियाँ बर्दाश्त करना पड़ती हैं। महबा, काश मुझे जुस्तजू करने ही का मौका मिलता। खामोश बैठना तो अब दुश्वार है। बहीरा, तुम जुस्तजू के लिए तैयार हो? मैं खुद चाहता हूँ कि कोई साहिब हिम्मत जुस्तजू करने वाला मिले। अगर तुम इस फ़र्ज़ को इंजाम दे सको तो मेरे दिल से बहुत बड़ा पार हट जाएगा। मगर सोच लो, इसमें बड़ी बड़ी ज़हमतें और हर हर कदम पर ख़तरे हैं। महबा, मैं बड़ी खुशी से हर ज़हमत को बर्दाश्त और हर ख़तरे का मुकाबला करूँगा और ख़ामोश बैठने की बनिस्बत मुझे सहरा नवर्दी और तश्तो तर की खाक छानने में ज़्यादा मज़ा आएगा। बहीरा, तुम में ऐसी मुस्तादी है तो मैं जहाँ बताऊँ जाओ। खुदा तुम्हारी कोशिश में बरकत दे। मैं इस खानकाह में इसी जुस्तजू में 60-70 बरस से बैठा हूँ, इसलिए कि मुझे कुतुब क़दीमा और अपने मुर्शिद उलमाए बातिन से मालूम हुआ था कि दुनिया में अनकरीब एक ज़बरदस्त नामूस इलाही का ज़हूर होने वाला है। इब्तिदाई ज़माना यूँ गुज़रा कि मैं ख़ुद हर वारिद व सादिर की खिदमत करता रहा और हर शख्स से शक्ल व शुमाइल और आदात व ख़साइल पर गौर करता, मगर कोई शख्स नहीं मिला जिससे वो सिफ़ात ज़ाहिर होतीं। आखिर मुझे जुस्तजू ने थका दिया और कुव्वाए जिस्मानी जवाब देने लगे। मजबूरन मैंने ये तरीक़ा इख्तियार किया कि अपने कोठे के हुजरे में रहता। मेरे मुरीद राहिब आने वाले मुसाफिरों की खिदमत करते और खिड़की खोल के ऊपर से उन्हें एक नज़र देख लिया करता। उस ज़माने में यहाँ इसी दरख्त के नीचे जहाँ तुमने बिछोना बिछाया है, एक अरबी काफ़िला आके ठहरा। वो सब ताजिर लोग थे
اور مال تجارت لے کے ملک شام کو جا رہے تھے۔ جنوب کی طرف جو صحرا چلا گیا ہے اس کا سلسلہ خدا جانے کہاں ختم ہوا ہے۔ اسی میں یہ ابن بادیہ رہتے ہیں اور پانی کی تلاش میں ہر طرف مارے مارے پھرتے ہیں۔ جہاں کہیں پانی کا کوئی مستقل چشمہ ہے وہاں کچھ آبادی ہو گئی ہے، ورنہ جس جگہ جب تک پانی رہتا ہے خیمہ ڈال دیتے ہیں اور اس کے ختم ہوتے ہی کسی اور چشمے کی تلاش میں چل کھڑے ہوتے ہیں۔ ان لوگوں میں نہ کسی قسم کی تعلیم ہے نہ تربیت، درندوں میں اور ان میں کوئی فرق نہیں۔ بت پرستی ان کا دین ہے اور قتل و غارت ان کا پیشہ۔ ذرا ذرا سی بات پر جھگڑے ہوتے ہیں اور روز تلوار چلا کرتی ہے۔ لہٰذا ایسے لوگوں میں شمع ہدایت کا روشن ہونا بالکل امید کے خلاف تھا، اور کسی دیندار مسیحی کے وہم و گمان میں بھی نہ گزر سکتا تھا کہ ان لوگوں پر خدا کی نظر عنایت ہوگی۔ فقط حق کے میزبانی ادا کرنے کے خیال سے میں ان لوگوں کو یہاں ٹھہرنے کی اجازت تو دے دیتا، مگر ان کے آنے اور ٹھہرنے کی ذرا بھی پرواہ نہ کرتا، باوجود اس کے کبھی کبھی اس قوم کے سنجیدہ شریفوں کی حالت کا اندازہ ضرور کر لیا کرتا۔ کتب آسمانی میں صاف صاف بتایا گیا ہے کہ اس شمع ہدایت کی کرنیں فاران کے پہاڑوں سے نکلیں گی، اور فاران کے پہاڑ انہی جاہل و وحشی لوگوں کی سرزمین میں ہیں۔ اس خیال سے میں نے اس عربی قافلے پر ایک نظر ڈالی اور ہر شخص کے چہرے کو غور سے دیکھا۔ ان میں سے ایک نہایت ہی حسین و خوبرو اور نوعمر لڑکے کے چہرے پر مجھے کچھ ایسی روشنی نظر آئی کہ دل بے اختیار اس کی طرف کھنچنے لگا۔ بے تاب ہو کے نیچے اتر آیا، ان لوگوں سے ملا، ان کی دعوت کی اور ان کی صحبت میں دیر تک بیٹھ کے اس نوعمر لڑکے کی حالت کا اندازہ کیا۔ اس وقت بڑی کڑی دھوپ تھی، مگر جس درخت کے نیچے یہ لوگ اترے ہوئے تھے اس پر ایک ابر کا ٹکڑا تھا جس کے سائے میں ایسی خنقی و فرحت تھی کہ میں بیان نہیں کر سکتا۔ اتنے میں وہ لڑکا اٹھا اور پانی لانے کے لیے اس حوض کی طرف چلا جو گرجے اور خانقاہ کے درمیان ہے۔ حوض پر دھوپ تھی اور میرے دل میں خیال گزرا کہ اس خوبصورت لڑکے کے تر و تازہ پھول کیسے رخسارے دھوپ میں کملا نہ جائیں۔ پچھتانے لگا کہ خود میں نے جا کے پانی کیوں نہ لا دیا، اور ایک معتقد راہب کو اشارہ کیا کہ تم جا کے پانی لا دو، مگر اس لڑکے نے راہب کی عنایت کا نہایت ہی خندہ جبینی سے شکریہ ادا کیا اور کہا، آپ کو تکلیف کرنے کی ضرورت نہیں، اپنا کام میں خود ہی کروں گا۔ یہ کہہ کر وہ حوض پر گیا اور میں نے دیکھا کہ اس کے پہنچنے سے پہلے ہی ابر نے ہٹ کے اسے اپنے سائے میں کر لیا۔ اس چیز نے میری حیرت و گرویدگی اور بڑھا دی اور اپنے مہمانوں سے پوچھا، یہ کون صاحبزادے ہیں؟ میرے اس سوال پر ان میں سے ایک شخص کا چہرہ بشاش ہو گیا اور اس نے کہا، یہ میرا فرزند ہے، اور اس نے شکل و صورت کے ساتھ ایسے اچھے خصائل و عادات پائے ہیں کہ جو دیکھتا ہے گرویدہ ہو جاتا ہے۔ میں نے کہا، مجھے ان صاحبزادے کے چہرے پر حق کی تجلی نظر آتی ہے، اور میرا خیال ہے کہ ان کی کوئی خاص شان ہوگی۔ عرب اکثر کاہنوں اور کاہنہ عورتوں کا بھی یہی قول ہے۔ اب وہ خوبرو لڑکا پانی لے کے آیا، ہاتھ منہ دھوئے اور ایک طرف بیٹھ کے ہماری باتیں سننے لگا۔ اس وقت میں نے اس عرب سے پوچھا، آپ لوگوں کا دین کیا ہے؟ عرب، ہم اپنے دیوتاؤں کی پوجا کرتے ہیں اور اپنی زندگی میں آزاد ہیں۔ اب میں نے اس لڑکے کی طرف توجہ کی اور پوچھا، صاحبزادے، آپ کا مذہب کیا ہے؟ لڑکا، میں نے تو ابھی تک کسی بت کے آگے سر نہیں جھکایا، میرے دل میں حق کی ایک جستجو پیدا ہو گئی ہے، اسے ڈھونڈتا ہوں مگر ابھی تک نہیں ملا۔ میں، آپ نے شاید ہماری اور یہود کی کتب آسمانی پڑھی ہوں گی، اور انہوں نے آپ کے قومی مذہب کی غلطی آپ پر آشکارا کر دی ہوگی۔ لڑکا، میں پڑھا لکھا نہیں، ہماری قوم امی ہے، مجھے نہیں خبر کہ آپ کی آسمانی کتابوں میں کیا ہے، لیکن خود میرا دل مجھے یقین دلا رہا ہے کہ اہل عرب غلطی پر ہیں۔ میں مسکرا کے، اور ہمارے دین کی نسبت آپ کا کیا خیال ہے؟ لڑکا،
गुनाह से मैं आपको भी बरी नहीं पाता। मैं, मेरे गुनाह बताइए कि मैं उनसे तौबा करूं। लड़का, आपका सबसे बड़ा गुनाह शिर्क है। उसके जवाब पर मैं चौंक पड़ा और बेइख्तियार मेरी ज़बान से निकला, शिर्क? क्या आप अपनी कौम की तरह हमें भी बुत परस्त जानते हैं? मेरे चौंकने पर वो लड़का हंसा। फिर उसके चेहरे पर यकायक निहायत ही गहरी मतानत पैदा हो गई और अजीब व दिलकश लहजे और पुरअसर अल्फाज में बोला, खुदा का असली और हकीकी मज़हब तौहीद है, जिसका सबूत इससे ज़्यादा क्या होगा कि ख़ुद इंसान की फ़ितरत अपनी खामोशी की मानी खैर ज़बान से एक बेमिसाल और कादिर मतलक खुदा को पुकार रही है। ये सवाल कि तुम्हारा खुदा कौन है, बुत परस्त से करो, सितारा परस्त से करो, इसराइली से करो, नसरानी से करो, मजूसी से करो, सब कहेंगे कि वो खुदाए वाहिद बेहमता व कदीम। अहले मज़हब को छोड़ के एक मुल्हिद व बेदीन दहरिये से यही सवाल करो, वो भी अपने आप को एक कुव्वत अबदी के ताबे मानेगा, जिसके मानी ये हैं कि उसकी फ़ितरत भी उस खुदाए जलोवाला की इज़्मत व जबरूत को मान रही है। इसके साथ ही उसको भी हर दिल खुद ब खुद महसूस कर रहा है कि खुदावंद जलोवाला के जो सिफ़ात हैं, उन सिफ़ात के तो शख्स नहीं हो सकते, जिसका नतीजा ये है कि हर गिरोह और हर मज़हब बज़ाहिर तौहीद का कायल है और अदना तवज्जो से वाज़े हो जाता है कि हमारा असली खुदा यही है, उसके सिवा कोई दूसरा नहीं, और यही असली और फितरी दीन है। लेकिन इस असली दीन और मज़हब का पता लगाने के बाद दुनिया के मौजूदा मज़हबों पर नज़र डालिए तो साफ नज़र आ जाएगा कि ये खुदा परस्ती और तौहीद सबसे मग़शूश हो गई है। यहूद उज़ैर को खुदा का बेटा बताते हैं, तुम मसीह को खुदा का फ़र्जंद बताते और तीन खुदाओं के कायल हो। बुत परस्त या तो अपने तमाम बुज़ुर्गों और मुक़्तदाओं की मूर्तें बना के पूजते या अपने ख़याली क़वा की जुदा जुदा मिसालें कायम करके उनकी परस्तिश करते और उनमें तरह तरह के करिश्मे मानते हैं। ये कितनी बड़ी हैरत की बात है कि खुदा को सब मानते हैं और सब उसे वाहिद व बेहमता भी बताते हैं, मगर इबादत दूसरों की हो रही है, और जो परस्तिश व ताज़ीम खुदावंद ताला के लिए ख़ास है, वो हर हिज्र व शजर और हर जलील शय के साथ अमल में आ रही है। नहीं अमल में आती तो उस हज़रत रब्बुल इज़्ज़त के साथ। उसकी ये तकरीर सुन के मैं काँप गया और मुझे नज़र आ गया कि वाकई हम सब इंतहा दर्जे की जहालत व ज़लालत में मुब्तला हैं, और दुनिया में कोई शख्स नहीं जो हमें हमारी गलतियों से आगाह और मुतनब्बा करे। मैंने कहा, साहबजादे, आपकी बातों से मालूम होता है कि आप पढ़े लिखे नहीं, मगर कुतब आसमानी के मज़ामीन और उनकी तालीमात ज़रूर आपके गोश गुजार हुई हैं। लड़का, नहीं, मैंने कुतब आसमानी को ना देखा और ना उनकी बातों को सुना है, मगर ज़रूरत ही क्या है। ये ऊपर का खामोश आसमान, उसके ये रोशन व मुतहर्रक सितारे, इस सहराए लको तक का एक एक ज़र्रा और इन सरबफलक पहाड़ों की हर हर चोटी क्या किताब इबरत और नसीहत का हुक्म नहीं रखती? इनमें से हर चीज़ उसकी किब्रियाई को ज़ाहिर करती है और उसके पुरा अज़मत व पुरजलाल नाम का वजीफ़ा पढ़ रही है। अगर आप सबक लेना चाहें तो हर चीज़ से सबक मिल सकता है। इस तकरीर ने मुझे और हैरान कर दिया और बेइख्तियार मेरा जी चाहा कि झुक के उसके कदम चूम लूँ और हल्का बगोश अक़ीदत बन जाऊँ। मैंने अदब से कहा, आप जैसे साहिब बसीरत इंसान का सहराए अरब के किसी गुमनाम मकाम में पड़ा रहना दुनिया पर जुल्म है। आप इस खानक़ाह में तशरीफ़ रखिए, इसे अपना मस्कन और मुझे अपना खादिम तसव्वुर फरमाइए। मुझे यकीन है कि आपकी तालीम से हम लोग हिदायत पाएंगे। इसका जवाब उसने ये दिया, हिदायत की ज़रूरत मेरे वतन के गुमराहों को यहाँ के लोगों से ज़्यादा है। मुझे अभी नहीं मालूम कि मैं किस लिए हूँ और ना इसकी मुझे हिदायत की गई है कि क्या करूँ। मेरे दिल में एक ज़ौक़ व शौक़ और एक तशनगी सी है, लेकिन पानी नहीं मिलता और नहीं जानता कि ये तशनगी क्यों कर
اور کس چیز سے رفع ہوگی؟ میں نے اپنے آپ کو خدائے واحد لا یزال کی مرضی پر چھوڑ دیا ہے، اور جو کام وہ مجھ سے لے گا اس کے لیے تیار ہو جاؤں گا۔ آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی طرح میں ابھی پاؤں توڑ کے یہاں بیٹھ جاؤں، مگر یہ زندگی بھی میرے لیے تسکین بخش نہیں ہے۔ آپ ترک لذات اور ترک دنیا کو خدا پرستی خیال کرتے ہیں، مگر میرے نزدیک یہ منشاء تخلیق اور حکمت ربانی کے خلاف ہے۔ خدا نے دنیا میں جو لذتیں اور نعمتیں عطا کی ہیں ان کو چھوڑنا ناشکری اور کفران نعمت ہے۔ اس کے یہ الفاظ سن کے میں گھبرا گیا اور چونک کے کہا، تو کیا زہد و تقویٰ اور عبادت و ریاضت کے آپ خلاف ہیں؟ اور ہم جو زندگی کا زیادہ حصہ عبادت میں صرف کرتے ہیں یہ بیکار ہے؟ لڑکا، مگر عبادت کیا ہے؟ اپنے آپ کو خدا کی مرضی اور فطرت الہی پر چھوڑ دینا، شب و روز کونے میں بیٹھ کے ذکر کرنا ہی عبادت نہیں۔ حقیقی و اصلی عبادت یہ ہے کہ ہر دنیاوی کام اس کی مرضی کے مطابق انجام دیا جائے، اور ہم سے کوئی ایسی حرکت نہ صادر ہو جو اس کے منشاء تخلیق کے خلاف ہو۔ زہد و اتقاء صرف ان لغزشوں سے بچنے کا نام ہے جو مشاغل دنیاوی میں مبتلا ہونے کے وقت قدم قدم پر پیش آتی ہیں۔ اسی سے ظاہر ہے کہ ان مشاغل کو چھوڑ دینا پرہیزگاری نہیں، بلکہ پرہیزگاری یہ ہے کہ دنیا کے کاموں کو لغزشوں سے بچ کے، حقوق العباد کا لحاظ رکھ کے اور حکمت الہی کے تابع ہو کے اسے انجام دیا جائے، اور یہی اصل عبادت ہے۔ اس کے بعد مجھے اس عجیب و غریب لڑکے سے گفتگو کرنے کی جرأت نہیں ہوئی۔ میں یہ دیکھتا تھا کہ اس کی باتیں میرے اصول رہبانیت اور عبادت گزاری کی زندگی کو درہم درہم کیے دیتی ہیں، اور میرے نفس کو یہ گوارا نہ ہوا کہ ایک کمسن لڑکے کے کہنے سے اپنی زندگی بھر کے سرمایہ زہد و تقویٰ سے دست بردار ہو جاؤں۔ پھر میں نے کوئی بات اس سے نہیں پوچھی، اور اس کے چہرے، خط و خال، وضع و قطع اور عادات و اطوار کو غور سے دیکھنے لگا، اور دل میں خیال کیا کہ اس کی کوئی شان ضرور ہونے والی ہے، اور کیا عجب کہ یہی وہ ناموس ہو جس کی انبیاء سلف پیشین گوئی کرتے آئے ہیں۔ اب میں نے اس کے ولی اور ہمراہی بزرگ سے پھر پوچھا، یہ آپ کے کون ہیں؟ انہوں نے کہا، یہ میرا فرزند ہے۔ اس کو میرے دل نے نہ مانا اور ان سے کہا، آپ ان صاحبزادے کو اپنا فرزند بتاتے ہیں، مگر مجھے اس میں شک ہے، اس لیے کہ انہیں تو یتیم ہونا چاہیے۔ یہ سن کے وہ معزز عرب مسکرایا اور کہا، آپ کا خیال صحیح ہے، یہ میرے مرحوم بھائی کا فرزند ہے، مگر میں نے اسے خاص اپنی اولاد کی طرح پالا ہے۔ یہ جواب سن کے مجھے قطعی یقین ہو گیا کہ اس خوبرو لڑکے کی کوئی خاص شان ہونے والی ہے، اور اس کے چچا سے کہا، آپ انہیں حفاظت سے رکھیں اور ان کی پوری نگہبانی کریں، اس لیے کہ ان میں جو باتیں مجھے نظر آتی ہیں اگر یہود کو نظر آ گئیں تو ان کے دشمن اور خون کے پیاسے ہو جائیں گے۔ اس کے بعد میں نے 3 دن تک ان لوگوں کو اپنا مہمان رکھا، جہاں تک بنا ان کی خاطر کی۔ چوتھے دن وہ لوگ مجھ سے رخصت ہو کے چلے گئے، اور میں نے اس نوعمر و خوبرو لڑکے کو بڑی حسرت کے ساتھ رخصت کیا۔ اس واقعے کو 40 برس کے قریب زمانہ گزر گیا، اور آج تک پھر کبھی اس عربی نژاد لڑکے کا کچھ حال معلوم نہیں ہوا۔ محبا، کیا پھر کوئی عربی قافلہ ادھر سے نہیں گزرا؟ بحیرہ، گزرا کیوں نہیں، ہر سال 20 قافلے آتے ہیں، مگر وہ قافلہ پھر نہیں آیا۔ مجھے یقین ہے کہ اس نوعمر لڑکے کی کچھ شان ضرور ہوئی ہوگی، اور کیا عجب کہ وہی نئی شمع ہو جو روشن ہونے والی ہے۔ تم کو اگر حق کی سچی جستجو ہے، اس جستجو میں ہر مشکل کا سامنا کرنے کو تیار ہو، تو عرب کے اس جنوبی صحرا میں جاؤ، اسے ڈھونڈ نکالو، تمہارے شبہات اسی سے رفع ہوں گے، اور وہی تم کو صراط مستقیم کا بتا دے گا۔ میں خوشی سے جاؤں گا اور سر کے بل جاؤں گا، مگر کچھ پتہ تو دیجئے کہ وہ کہاں اور کس شہر یا قریے میں ملیں گے، اور کس گروہ و قبیلے سے ان کا تعلق ہے۔
مجھے کچھ نہیں معلوم، لیکن اگر تمہیں سچا شوق ہے تو خود ہی ڈھونڈ نکالو گے۔ محبا اٹھنے کا قصد کر کے، تو پھر میں جاتا ہوں۔ بحیرہ، لیکن جانے سے پہلے مجھ سے اس بات کا اقرار کرتے جاؤ کہ مجھے برابر اپنے حالات لکھتے رہو گے۔ عرب تاجروں کے قافلے برابر عرض شام میں آیا کرتے ہیں اور سب اسی طرف سے ہو کے گزرتے ہیں۔ تم مجھے جب کوئی تحریر بھیجنا چاہو گے بھیج سکو گے، اس لیے تم پابندی کے ساتھ اپنے سفر اور اپنی جستجو کے حالات مجھے لکھتے رہنا، اور جب منزل مقصود پر پہنچنا تو مجھے اس لڑکے کے حالات سے اطلاع دینا کہ اب اس کی کیا شان ہے اور وہ کیا کرتا ہے۔ میں تمہاری تحریروں کو پڑھ کے اس کی حالت کا اندازہ کرتا رہوں گا، اور جب یقین آ جائے گا کہ پیمبران سلف کی خوشخبریاں اور خدا کے قدیم وعد اسی کی شکل میں نمودار ہوئے ہیں، تو میں اس معذوری و کبرسنی پر بھی گرتا پڑتا وہاں حاضر ہوں گا، اور ہم تم دونوں ایک ساتھ اس کے قدم چومیں گے۔ محبا نے اس کا وعدہ کیا، اور اس کے دل میں جستجو حق کا ایسا جوش پیدا ہو گیا تھا کہ اسی وقت رخصت ہو کے اٹھا، بحیرہ کے قدم چومے، نیچے اترا، اپنا اخترا بخترا سنبھالا، اور بغیر اس کے کہ منزل مقصود کا کچھ بھی سراغ معلوم ہو، جنوب کی راہ لی اور صحرائے عرب میں غائب ہو گیا۔ باب نمبر 7، خط کا انتظار، اگلی ویڈیو میں سنیں۔